السلام علیکم ورحمۃ اللہ، ویلکم ٹو مائی یوٹیوب چینل۔ آج میں آپ کے لیے لے کے ہوں پلیروی سیرپ جو کہ OBS-AGP کا ایک نیا تیار کردہ سیرپ ہے۔ یہ آئیوی لیف پلس پیلارگونیم کے ساتھ لانچ کیا گیا ہے۔ اس کے بہت ہی اچھے نتائج ہیں۔ یہ استعمال اور اس کے بینیفٹس، یوزیج اور اس کی سائیڈ ایفیکٹ کے بارے میں آپ کو آج بتاؤں گا۔ سب سے پہلے اس کے بینیفٹ کے بارے میں بتاتے ہیں۔ اس میں جو آئیوی لیف ہے وہ ایک بہت ہی اچھا فارمولا ہے جو کہ خانسی، نزلہ زکام کے لیے بہت ہی کارآمد ہے۔ اس کے بعد جو کہ پیلارگونیم ہے وہ صرف آج سے تھوڑی عرصہ پہلے یورپ میں استعمال ہوتا تھا، جس کے بہت ہی اچھے نتائج ہیں، جو کہ ایک جڑی بوٹی ہے۔ پیلارگونیم سردی میں سردی لگ جانے سے اس میں سردی میں کمی کرتی ہے، خانسی میں کمی کرتی ہے، نزلہ آ جائے، زکام آ جائے اس میں کمی کرتی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ کا نزلہ زکام، یعنی وہ تو ایک بہنے کی علامت ہے نزلہ زکام، اگر آپ کا سانس لینا دشوار ہو رہا ہے، آپ کا ناک بند ہو رہا ہے، پیلارگونیم جو کہ بہت ہی اچھا فارمولا ہے۔ آپ کی جو بلغم آ جاتی ہے، چھاتی بند ہو جاتی ہے، خاص کر کے جو چھاتی کے مریض ہیں ان کے لیے تو بہت ہی اچھا ہے۔ جنہوں نے گلے کا آپریشن وغیرہ کروایا ہے، یہ ان کے لیے بہت ہی اچھا ہے۔ اس میں شہد کا فلیور ہے، یہ کوئی کڑوا بھی نہیں ہے۔ اب اس کی ڈوزیج کے بارے میں آپ کو بتاتا ہوں۔ اس کی ڈوزیج یہ ہے کہ جو 20+ ہیں وہ صبح دوپہر شام 2 چمچ استعمال کریں۔ سردی میں نیم گرم پانی میں ڈال کر، اگر اچھے آپ اس کے نتائج لینے چاہتے ہیں تو نیم گرم پانی میں اس کا استعمال کر کے اس سے اچھے نتائج حاصل کریں۔ اور جو کم عمر کے بچے ہیں، یعنی 5 سال سے لے کر جو 18 سال تک ہیں، ان کے لیے 1 چمچ 3 ٹائم استعمال کریں۔ یہ ان کے لیے بھی گرم پانی میں استعمال کرنے سے بہت ہی اچھے نتائج حاصل ہوں گے۔ اب اس کے میں آپ کو سائیڈ ایفیکٹ کے بارے میں بتاتا ہوں۔ اس کو زیادہ استعمال کرنے سے آپ کا گلا سوکھے گا، یا آپ کو قے وغیرہ آئے گی، یا الٹی آئے گی۔